نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں آج ہم بات کریں گے خواب میں سوئی کو دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں سوئی دیکھنا سوئی سے کپڑا سینا سوئی کھانا سوئی گم ہو جانا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں ان تمام صورتوں کی تعبیروں کو اس ویڈیو میں بیان کیا جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع خواب میں سوئی دیکھنا اگر شادی شدہ دیکھے تو بیٹی پیدا ہونے کی علامت ہے اگر کنوارا لڑکا یا لڑکی دیکھے خواب میں سوئی دیکھیں تو یہ سفر کرنے کی علامت ہے خواب میں سوئی سے کپڑا سینا مختلف کاموں کو سر انجام دینے کی علامت اور دلیل ہے خواب میں سوئی ٹوٹنا یہ اس کی حالت کی گندگی اور کام کے بگڑنے کی طرف اشارہ ہوتا ہے یعنی سوئی کا ٹوٹ جانا یا اس کے کام بگڑنے یا اس کی حالت کی گندگی کی علامت ہوتی ہے خواب میں سوئی کو کھانا وہ اپنے راز کسی ایسے انسان کو بتائے گا جو اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے خواب میں سوئی گم ہو جانا کاروبار یا کام میں زوال اور نقصان کی علامت ہے صدقہ کرنا چاہیے استغفار پڑھنا چاہیے کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین